अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कराची के डिफरेंट कंपनीज और फैक्ट्रीज़ की जॉब। सो चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। सो चलते हैं एडवर्टाइजमेंट्स की तरफ। सबसे पहले DTF मशीन के लिए हेल्पर की ज़रूरत है। ट्रेनिंग खुद देंगे ये लोग। राब्ते के लिए नंबर है इनका 0314226367 4। नेक्स्ट CCTV कंपनी को कैमरे के काम, एक अदारे को इलेक्ट्रिशियन सुपरवाइज़र की ज़रूरत है। तजुर्बा 10 साल का होना चाहिए। 40 से 50 हज़ार तक सैलरी देंगे। कोरंगी की रहायशी काबिल तरजीह 0329341269 तजुर्बाकार टेक्नीशियन की ज़रूरत है जो कैमरा, इंटरकॉम, PBX और वायरिंग का काम जानता हो। सैलरी 45 हज़ार, फ्यूल और खाना दिया जाएगा। ओवर टाइम बाई क्लास में होनी चाहिए। 031717098890। सिविल कॉन्ट्रैक्टर कंपनी को तजुर्बाकार इंजीनियर्स की ज़रूरत है। सिविल इंजीनियर जिसकी तालीम BS या BE सिविल इंजीनियरिंग, तजुर्बा कम अज़ कम 5 साल, इंफ्रास्ट्रक्चर के काम में महारत हो, नेज़ ऑटोकैड और आर्किटेक्चर डिज़ाइनिंग्स पढ़ने और समझने की मुकम्मल सलाहियत और इंग्लिश उर्दू ज़ुबान पर मुकम्मल अबूर हो। नंबर 2 पे ऑफिस असिस्टेंट या कंप्यूटर ऑपरेटर 5 साल का जिसका तजुर्बा हो। CV आप लोग इनको व्हाट्सएप या मेल कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लें 03331264 कोरंगी में वाक़ एक सनती अदारे को इलेक्ट्रिक मोटर वाइडिंग और पीतल की वेल्डिंग के लिए कारीगर की ज़रूरत है। 03160273 816। कोरंगी में सोफ़ा बनाने वाली फैक्ट्री को तजुर्बाकार कुशन करने वाले कारीगर की ज़रूरत है। 0321822156। FP इंडस्ट्रियल एरिया कराची में वाक़ प्लास्टिक पैकेजिंग कंपनी को दर्ज झैल स्टाफ की ज़रूरत है। मुतलका शोबे में तजुर्बा होना चाहिए। उम्मीदवारों को तरजीह दी जाएगी तजुर्बाकार जो होंगे। मैकेनिकल टेक्नीशियन चाहिए इनको, इलेक्ट्रोमैकेनिकल या मैकाट्रॉनिक्स टेक्नीशियन। नंबर 3 पे प्रोडक्शन सुपरवाइज़र। नंबर 4 पे एक्सट्रोवर्ट मशीन ऑपरेटर, थर्मोफार्मिंग मशीन ऑपरेटर। नंबर 6 पे इनको एडमिन ऑफिसर चाहिए। नंबर 7 पे HR ऑफिसर, फॉक लिफ्ट ऑपरेटर, अकाउंट्स ऑफिसर। CV आप लोग मेल कर सकते हैं jobsplastic@gmail.com। प्रेस मशीन ऑपरेटर्स की ज़रूरत है। डाई खोलना और बांधना जानता हो और फिटिंग करना जानता हो। 80 टन का प्रेस चलाना जानता हो। गोदाम चुरंगी कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया वाले रब्ता कर सकते हैं 0334372665 सोलर एनर्जी के अदारे को दर्ज झैल स्टाफ की ज़रूरत है। सुपरवाइज़र, सर्वे बॉयज़, सोलर सिस्टम का फील्ड सर्वे आर्जी बुनियाद पर, मोटरसाइकिल या बाइक आपके पास लाजमी हो। हेल्पर प्लस सोलर क्लीनिंग का भी के लिए भी इनको ज़रूरत है। सोलर पैनल्स की सफाई सुथराई करना होगी। मेहनती और ईमानदार हूँ आप। नंबर 3 पे इनको टेक्नीशियन सोलर सिस्टम के लिए चाहिए। सोलर सिस्टम की ट्रिपल शूटिंग और टेक्निकल काम करना होगा। सोलर इलेक्ट्रिकल का तजुर्बा होना चाहिए। आप लोग व्हाट्सएप पे इनसे रब्ता कर सकते हैं 0322277906। मज़ीद जॉब्स की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट एक मशहूर मेरन इंजीनियरिंग वर्कशॉप को तजुर्बाकार इलेक्ट्रिशियन या इलेक्ट्रॉनिक टेक्नीशियन डीजल मैकेनिक दरकार है। 0333229386 CV आप लोग इनको भेज सकते हैं। नोबल मेराइन सर्विसेज 01@gmail.com। हॉट चैम्बर डाई कास्टिंग मशीन ऑपरेटर की और पार्ट टाइम मिलिंग मशीन ऑपरेटर की ज़रूरत है। 033231438880। तजुर्बाकार स्प्लिट या AC टेक्नीशियन और हेल्पर्स की ज़रूरत है। तनख्वाह मुताबिक तजुर्बा दी जाएगी। 03219239 764। कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में ऑटो पार्ट्स कंपनी को तजुर्बाकार टर्नर, डाई कास्टिंग ऑपरेटर, सीनियर क्वालिटी इंचार्ज, मशीनिंग सेंटर ऑपरेटर और स्टोर इंचार्ज की ज़रूरत है। लाडी, कोरंगी, मलीर, शाह फैसल वालों को तरजीह दी जाएगी। राब्ते के लिए इनका PTCL नंबर और एड्रेस मेंशन है 0213505689। नेक्स्ट जॉब है प्लम्बर, मेसन, कारपेंटर, डेको पॉलिशर, वाइट वॉश, बीना काजी शोरूम, ब्लॉक 4 कल्फ्टन में जॉब है ये। 0333268559। नेक्स्ट मारूफ तामीराती कंपनी अपने जारी और नए आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए अहल और तजुर्बाकार सिविल इंजीनियर, क्वांटिटी सर्वियर, अकाउंटेंट, स्टोर इंचार्ज और सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर। तजुर्बा 10 साल का दरकार है। बिल्डिंग और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर के मनसूबों में तजुर्बा कम से कम 3 से 5 साल का होना चाहिए। CV आप लोग इनको भेज सकते हैं इनके दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर 0333243170 AC इंस्टॉलर या टेक्नीशियन जो हायर की फिटिंग करना जानता हो, मुनासिब कमीशन, काम सीखने के ख्वाहिशमंद भी रब्ता कर सकते हैं। 17 से 35 साल के दरमियान एज।
0300278770 آٹو پارٹس کی اسمبلنگ بنانے کے لیے میٹرک پاس لڑکے قریبی رہائشی قابل ترجیح رابطے کے لیے ان کا ایڈریس مینشن ہے. اس کے علاوہ PTCL نمبر ہے 021340244514. الیکٹرانکس ڈپلوما یا انجینئر کی ضرورت ہے. تجربہ 3 سے 5 سال کا ہونا چاہیے. موٹر سائیکل لازمی ہو. 03340396 شیر شاہ غنی چورنگی میں واقع ٹیکسٹائل کمپنی کو تجربہ کار الیکٹرک ویلڈر کی ضرورت ہے جس کو اینگل چینل سیدھے کرنے آتے ہوں. 0313264227. کورنگی میں واقع پرنٹنگ کمپنی کو گریویئر پرنٹنگ آپریٹر اور سلیٹنگ آپریٹر کی ضرورت ہے. کورنگی کے رہائشی قابل ترجیح 033621732363. تجربہ کار آٹو مولڈ میکر کی ضرورت ہے جو آٹو مولڈ میکنگ اور مولڈ کی فٹنگ بھی کر سکے. ناظم آباد نمبر 4 ہادی مارکیٹ نزد عبداللہ فلور میلز کراچی 0311238925. AC کاریگر کی ضرورت ہے جن کے پاس اپنا سامان ہو. 12 ماہ کا کام موجود ہے. 0310848104. سائٹ میں واقع فیکٹری کو تجربہ کار الیکٹریشین کی ضرورت ہے. 3 فیز پینلنگ اور PLC کے کام کا 3 سال کا تجربہ ہونا چاہیے. انٹرویو باروز بدھ بامقام کرونا فلمز C78/A نزد بھاری مل سائٹ 034120700703. نیکسٹ جاب ہے سائٹ میں واقع فیکٹری کو تجربہ کار ویلڈر فٹر کی ضرورت ہے جو ویلڈنگ اور مشینوں کی مینٹیننس کا کم از کم 5 سال کا تجربہ رکھتا ہو. انٹرویو باروز بدھ بامقام کرونا فلمز C78/A نزد بھاری مل سائٹ 034120700703. CCTV تجربہ کار ٹیکنیشین کی ضرورت ہے. بائک کلاس میں ہونی چاہیے. پیٹرول بائک مینٹیننس اور لنچ بھی پرووائڈ کیا جائے گا آپ کو سیلری کے ساتھ. 0342200329. لیتھ مشین کے کاریگر اور CNC ملنگ کے پروگرامر آپریٹر کی ضرورت ہے. نارتھ کراچی سرجانی ٹاؤن کے لوگ قابل ترجیح ہوں گے. 0315392474. تجربہ کار ٹرنر اور فیٹر جو پیکنگ مشین کا کام جانتا ہو. آصف کالونی منگوپی روڈ کراچی میں جاب ہے یہ نزد جامع مسجد اصفیہ 031521564115. PECHS میں ایک کثیر منزلہ عمارت کے لیے تجربہ کار پلمبر درکار ہے. امیدوار پانی کی سپیج اور پلمبرنگ کے تمام معاملات سنبھالے گا اور تجربہ رکھتے ہوں جو وہ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. اچھی سیلری دی جائے گی. 0313122597. تجربہ کار ایکسپرٹ ٹیکنیشین درکار ہے جو PET بلوئنگ مشینوں ایئر کمپریسرز واٹر چلرز اور الیکٹریکل نیومیٹک سسٹمز کی مرمت اور دیکھ بھال کر سکے. امیدوار کو مشینوں کے مسائل حل کرنے خرابیوں کو فوری نشاندہی اور پروڈکٹس میں رکاوٹیں دور کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. رابطے کے لیے ان کا واٹس ایپ نمبر ہے 031128808682. الیکٹریشین کی فوری ضرورت ہے. تجربہ کم از کم 5 سال کا ہونا چاہیے. آفس مین طارق روڈ 032121696163. نیکسٹ جاب ہے کورنگی انڈسٹریل ایریا میں فرنیچر فیکٹری کے لیے فور مین کی ضرورت ہے جسے کارپینٹری کا کم از کم 5 سال کا تجربہ ہو. CV واٹس ایپ کریں 0334339205. کراچی کے ایک شیٹ میٹل کا کام کرنے والے ادارے کو پروڈکشن انجینئر اور اسٹور کیپر کی ضرورت ہے. پروڈکشن انجینئر کے لیے BE یا BTech ڈگری کے حامل اور اسٹور کیپر کے لیے گریجویٹ کے حامل 3 سے 4 سال کا تجربہ رکھنے والے امیدوار فوری رجوع کر سکتے ہیں. 0316822219. ایکسیلنسی بیوٹی یا جم گلشن اقبال بلاک 7 کو اسکن اسپیشلسٹ بیوٹیشین ہیئر ایکسپرٹ جم انسٹرکٹر اور ٹرینیز جم لیڈی ریسیپشنسٹ کی ضرورت ہے. تجربہ کم از کم 3 سال. 0334126126. 19 لیٹر واٹر بوٹل کی سپلائی کے لیے لوڈر کی ضرورت ہے جو گلشن اقبال یا فیڈرل بی ایریا کا رہائشی ہو. 033330300621. تجربہ کار ڈرائیور جو الیکٹریشین اور پلمبر کا کام جانتا ہو. آفس اور گھر کے کام کے لیے محنتی لڑکے جو لکھنا پڑھنا جانتے ہوں رابطہ کر سکتے ہیں. 033303211765. اسٹور ہیلپر مطلوب ہے. 17 سے 20 سال عمر کے محنتی اور ذمہ دار لڑکے رابطہ کر سکتے ہیں. کام میں پیکنگ لوڈنگ اور ان لوڈنگ اور دیگر اسٹور کے عمومی امور شامل ہوں گے. 031165823336. کلینک پروڈکٹس کی پیکنگ کے لیے لڑکوں کی ضرورت ہے. تعلیم کی کوئی قید نہیں. عمر کی حد جو ہے وہ 20 سال. تنخواہ 18,000 تک دیں گے. ڈیوٹی 9 سے 5. بلوچ کالونی اشرف کالونی کے رہائشی قابل ترجیح ہوں گے. 033086934441. نیکسٹ ایک معروف ادارے کو درجہ ذیل تجربہ کار اسٹاف کی ضرورت ہے. جیم کوچ میل اور فیمیل
نمبر 2 پہ ڈرائیور یا رائڈر کی ان کو ضرورت ہے، نمبر 3 پہ ان کو جیم سپروائزر کی، نمبر 4 پہ سیکورٹی گارڈ کی، نمبر 5 پہ سویپر کی، ڈیفینس کے اطراف کے رہائشیوں کو ترجیح دی جائے گی۔ رابطے کے لیے ان کا PTCL نمبر ہے 021352500506۔ نیکسٹ جاب ہے گودام انچارج، منرل یا معدنیات کے کام کرنے والی۔ کمپنی کو گودانے انڈسٹریل ایریا میں واقع اپنے گودام کے لیے رہائش کے ساتھ ایسے افراد کی ضرورت ہے جو مکمل معاملات کو سنبھال سکے۔ 0336115743 نیکسٹ فوڈ کمپنی کے لیے تجربہ کار مینٹیننس کانٹریکٹرز درکار ہیں۔ دلچسپی رکھنے والے افراد یا کمپنیاں اپنا پروفائل اور تجربے کی تفصیلات شیئر کر سکتے ہیں۔ 0300555282۔ معروف لیدر گارمنٹس مینوفیکچرنگ کمپنی کو تمام اقسام کے لیدر کیمیکل اور متعلقہ خام مال میں تکنیکی طور پر مستحکم ہیڈ آف لیدر پروکیورمنٹ کی ضرورت ہے۔ لیدر گارمنٹس LWG صنعت میں تجربہ قابل ترجیح ہوگا۔ پنجاب سے تعلق رکھنے والے امیدوار کو ترجیح دی جائے گی۔ موضوع امیدوار کے لیے پرکشش تنخواہ کا پیکج ہوگا اور دیگر بینیفٹس آپ لوگ کمپلیٹ اپنے ڈاکومنٹس اور متوقع تنخواہ جو ہے ان کے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ اپنی اپلیکیشن کے ساتھ بھیج سکتے ہیں cvforjob.khi@gmail.com۔ جی تو ویورز، یہ تھی کراچی کی ڈفرینٹ کمپنیز اور فیکٹریز کی جاب۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بینیفیشیل رہے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں سبسکرائب نہیں کیا ہوا سبسکرائب کر لیں۔ ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔